الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اکثر ہمارے بھائی جو دین کے اندر نئے نئے کام ایجاد کرتے ہیں جب ان کو کہا جاتا ہے کہ یار یہ کام قرآن حدیث کے اندر نہیں ہے تو آگے سے جواب ملتا ہے تو پھر کیا ہوا قرآن حدیث کے اندر نہیں ہے تو کام تو اچھا ہے نا نیت تو ہماری اچھی ہے نا دیکھو ایک بدعت حسنہ ہوتی ہے ایک بدعت سیئہ ہوتی ہے یہ جو قرآن حدیث کے اندر بدعت کی مذمت آئی ہے وہ بدعت سیئہ ہے یہ جو ہم عمل کر رہے ہیں وہ بدعت حسنہ ہے حالانکہ ایسی بات نہیں ہے ہر بدعت گمراہی ہے ہر بدعت انسان کو جہنم کی طرف لے کر جاتی ہے اور محض نیت اچھی ہونے کی وجہ سے انسان کا عمل قبول نہیں ہوتا صحیح بخاری کے اندر حدیث موجود ہے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی حضرت ابو بردا رضی اللہ تعالیٰ بردا بن عازب رضی اللہ کے معلوم ہے کہتے ہیں عید الاضحیٰ کا دن تھا کہ میں نے عید کی نماز پڑھنے سے پہلے ہی قربانی کر عید الاضحیٰ کا دن ہے اور عید کی نماز پڑھنے سے پہلے ہی قربانی کر دی سنت کیا ہے کہ پہلے عید کی نماز ادا کی جائے نماز کے بعد قربانی کی جائے تو انہوں نے کیا کیا عید کی نماز پڑھنے سے پہلے قربانی کر دی اب ان کے الفاظ سنیں کہ ان کی نیت کیا ہے کہتے ہیں وہ احببتو ان تکون شاتی اول ما یذبح فی بیتی میری نیت یہ ہے اور میں پسند کرتا ہوں کہ آج سب نے قربانی کرنی ہے لیکن آج سب سے پہلے میرے گھر میں قربانی ہو کام بھی اچھا ہے کیا کیا ہے صحابی رسول نے قربانی کی ہے نیت بھی اچھی ہے کہ سب سے پہلے مدینے کے اندر میرے گھر میں قربانی ہو کام اچھا ہے نیت اچھی ہے عمل بظاہر اچھا ہے لیکن کیا صحابی رسول کی قربانی قابل قبول ہوئی اس حدیث پر ذرا تھوڑا سا ہمیں غور کرنا چاہیے بلکہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّهُ شَاطُ اللَّحْمِ لَيْسَ مِنَ النُّسُكِ شَيْءٍ بھئی یہ قربانی کا گوشت ہے بکری کا گوشت ہے جو آپ نے کھانے کے لیے ذبح کیا لَيْسَ مِنَ النُّسُكِ شَيْءٍ قربانی میں سے تجھے کوئی اجر نہیں ملے گا تیری قربانی قابل قبول نہیں ہے کام اچھا ہے عمل اچھا ہے نیت بظاہر اب اچھی ہے دیکھنے میں بھی کتنا پیارا کام ہے لیکن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا کوئی اجر و ثواب نہیں ملے گا تو جو بھائی یہ کہتے ہیں دیکھو جی کام تو اچھا ہے نا نیت ساری چنگی ہے نا دیکھو جی کام تو کتنا سننا پڑھنے تو سی نہ ہے نا تو بات نعتوں کی نہیں ہے بات قرآن مجید کی تلاوت کی نہیں ہے بات گھروں کو سجانے کی نہیں ہے مقصد یہ ہے کہ کیا یہ عمل جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے اگر تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ہے تو پھر ہمیں کوئی اعتراض ہونا نہیں چاہیے کسی اگر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا آپ کہتے ہیں نیت اچھی ہے ہمارا عمل اچھا ہے تو یہ حدیث صحیح بخاری کے اندر اپنے سامنے رکھے اس پر غور کریں صحابی رسول کیا کہہ رہے ہیں کہ میری نیت یہ ہے سب سے پہلے مدینے کے اندر میرے گھر میں قربانی کرو تو آپ نے کیا فرمایا آپ نے فرمایا انہا شاط اللہ یہ بکری کا گوشت ہے لیس من النفس کی شیء تمہیں قربانی میں سے کوئی اجر نہیں ملے گا کوئی قربانی نہیں بلکہ جا کر دوبارہ قربانی کر اس حدیث کو سامنے رکھ کر ہمیں اپنی اصلاح کرنی چاہیے کہ جو بھائی ہم کہہ دیتے ہیں وہ ٹھیک ہے جی پھر کیا ہوا کام تو اچھا ہے نا نیت ہماری اچھی ہے نا دیکھو کام کتنا پیارا ہے نیت ہماری ٹھیک ہے نا تو نیت کیا صحابی رسول کے لیے درست نہیں تھی جو صحابی کہہ رہے ہیں کہ سب سے پہلے میں مدینے میں قربانی کروں میرے گھر میں سب سے پہلے قربانی ہو کیا اس کی نیت میں کوئی شک ہے اور جو عمل کر رہے ہیں وہ عمل کیا درست نہیں ہے قربانی کر رہے اللہ کے نام پہ قربانی کر رہے کتنا فرق پڑا ہے نماز پڑھ کے تو کرنی ہے نا نماز کے بعد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر صحابی رسول نے کر دی اصل بات یہ ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ ہے کہ عید کی نماز ادا کر کے بعد قربانی تو دین وہی ہے جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر مکمل ہو چکا ہے